أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. صدق الله العظيم. شروع کریں. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر
واسجدوا لله الذي خلقهن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بہت قدر و احترام اور عزت اور محبت کے لائق بھائیوں بہنوں بزرگوں اور نوجوانوں اور ہمارے عزیز طلبہ جو دینی مدرسوں میں پڑھتے ہیں اور وہ عزیز طلبہ اور طالبات جو یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھتے ہیں اور خدا کرے کہ کسی طرح میری یہ آواز ہمارے نان مسلم گھرانوں میں پیدا ہوئے پیارے نوجوانوں اور سائنس اسٹوڈینٹس تک خاص طور پر پہنچ. میں پہلے تو یہ آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں, آپ کے علم میں شاید آ بھی چکا ہوگا کہ میں اس وقت اپنے علاج کے لیے اپنے ملک سے کافی دور آیا ہوا ہوں اور ایک ایسی جگہ پر ہوں جہاں نہ کتابیں ہیں نہ میرے پاس دوسرے ذرائع ہیں کہ میں کچھ باتیں حوالوں کے ساتھ ریفرنسز کے ساتھ آپ سے کر سکوں. لیکن بچپن سے اب تک جو کچھ بھی کچھ تھوڑا بہت پڑھا ہے اور جاننے والوں سے سنا ہے اس کی روشنی میں کچھ بات آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں. اور پہلے یہ بتا دوں کہ اس بات کا پس منظر, اس کا بیک گراؤنڈ, حال ہی میں آنے والی یہ خبر ہے کہ ہمارے ملک کے سینکڑوں سائنسدانوں کی خاص طور پر اسپیس سائنٹسٹ لوگوں کی دن رات کی محنت اب اس مرحلے میں پہنچی کہ ابتدائی ناکامیوں کے بعد ایک بڑی کامیابی ان کو یہ ملی کہ وہ اپنا خلائی جہاز چندریان 3 وہ چاند کی سطح پر اتارنے میں کامیاب. یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے, قابل قدر ہے, خوشی کا سبب ہے, ان سائنسدانوں کی علمی اور عملی محنت اس لائق ہے کہ اس کو ہر علم کا دوست, ہر اسٹوڈنٹ, ہر اسکالر اور بالخصوص ہر انڈین, ہر بھارت کا شہری اور ناگرک خاص طور پر خوشی محسوس کرے, فخر محسوس کرے اور مبارکباد دے ایک دوسرے کو بھی اور ان تمام لوگوں کو بھی جو اس کامیاب کوشش کے براہ راست ذمہ دار. ظاہر ہے کہ جو لاکھوں کروڑوں ڈالر خرچ ہوتے ہیں اس ریسرچ پر اور اس پوری جدوجہد پر وہ ہمارے آپ کے ٹیکس کے ذریعے سے ہی ہوتے ہیں.
تو گویا اس میں ہر شخص کا ایک حصہ ہے. ہم میں سے ہر ایک کا ایک حصہ ہے اس کامیابی میں, اس لیے اور زیادہ فطری طور پر خوشی محسوس کی جانی چاہیے. اس لیے اس واقعے کی ہی روشنی میں یا اسی واقعے کو بیک گراؤنڈ میں رکھ کر میں آج کچھ آپ سے بات کروں گا, اور یہ بات کوئی بہت خالص علمی قسم کے انداز سے میں نہیں کروں. میں اس واقعے کے پس منظر کو سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں کچھ اور وہ باتیں جن کو میں زیادہ ضروری اور مفید سمجھتا ہوں اس انداز سے کہنے کی کوشش کروں گا کہ جو ہر ایک کی سمجھ میں ہے, جو سائنس کے اسٹوڈنٹس نہیں ہیں, عام شہری ہیں, عام لوگ ہیں, وہ بھی ذرا سمجھ سکیں اس پیغام کو جو اس موقع پر میں صرف اپنے ریگولر سامعین ہی کو نہیں, صرف مسلمانوں ہی کو نہیں, تمام برادران وطن کو, ایک ایک بھارت کے شہری کو خاص طور پر, اور پوری دنیا کے تمام انسانوں کو ذہن میں مخاطب کے طور پر رکھ کر کچھ کہنا ضروری سمجھ رہا ہوں. خدا کرے کہ وہ بات جو میرے ذہن میں ہے وہ میں اللہ کی توفیق سے آسان لفظوں میں میں آپ سے کہہ سکوں. دو پہلو ہیں جن کو میں اجاگر کرنا چاہتا ہوں, جن پر خاص طور پر فوکس کرنا چاہتا ہوں, روشنی ڈالنا. ایک یہ کہ اس قسم کے جو واقعات ہر کچھ دن کے بعد سامنے آتے ہیں ان سے ہم کو پہلا سبق کیا لینا چاہیے. ہماری توجہ صرف تالیاں بجانے تک محدود نہ رہ کر اس کے کچھ آگے ہمارے ذہنوں کو جانا چاہیے. کچھ ہماری توجہ کچھ آگے کی چیزوں کی طرف جانا چاہیے. سیاسی فائدہ اٹھانے والے لیڈران کو اس موقع پر وہ اس کو ایک سیاسی اور الیکشنی مدہ بنا کر, موضوع بنا کر وہ گویا اپنی پیٹھ تھپتھپانے اور اس طرح کا بٹوین دی لائنز میسج دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارے 7-8 سال والا دور حکومت کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور لوگ کیونکہ بیک گراؤنڈ سے واقف ہیں, اس کے پیچھے جو محنتیں ہیں, 40-45-50 سال کی جو محنت ہے, بلکہ 60-70 سال کی جو محنت ہے, ان سے جو لوگ واقف نہیں ہیں وہ بالکل نہیں سمجھ پائیں کس زمانے میں ہمارے ملک کے پہلے وزیر اعظم نے یہ خواب دیکھا تھا اور اسپیس ریسرچ کے لیے ایک ادارہ قائم کرنے کا فیصلہ کیا. اور میں یہاں ضمنی طور پر یہ بات بھی یاد دلاؤں کہ پہلا جو ہمارا اسپیس کا ادارہ قائم ہوا ہے وہ کہاں پر قائم ہوا اور اس کے قائم ہونے کی شکل کیا تھی.
آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی, یہی جو پہلا ہمارا اسپیس کا تحقیقاتی ادارہ ریسرچ انسٹیٹیوٹ قائم ہوا تھا, اس کے لیے پورے ملک میں دیکھنے کے بعد جس سائٹ کا انتخاب کیا تھا ہمارے دو بڑے سائنسدانوں نے, ایک تھے اے پی جے عبد الکلام جن کو ملک بالکل بھول رہا ہے, اور ایک تھے وکرم سارا بھائی. یہ دو سائنٹسٹ تھے جنہوں نے اس سائٹ کا انتخاب کیا. وہ سائٹ کیا تھی؟ وہ ایک کرسچن چرچ تھا. وہ اس جگہ پر لوکیٹڈ تھا کہ وہی جگہ مناسب معلوم ہوتی تھی کہ وہاں ایک ریسرچ کا ادارہ قائم کیا جائے, اور وہاں سے یہ خلائی شٹل یا خلائی جہاز بھیجنے کی شروعات کی. تو یہ دونوں مسلم اور ہندو سائنٹسٹ, یہ لوگ گئے اس چرچ کے بشپ کے پاس, اور اس چرچ کے بشپ سے یہ کہا انہوں نے کہ ہمارے علمی اصولوں کی روشنی میں یہ پرفیکٹ جگہ ہے, یہاں سے ہم کو اس ریسرچ کا اور سفر کا آغاز کرنا ہے, ہمیں آپ کی یہ جگہ چاہیے. تو اس بشپ نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہم جو چرچ میں بیٹھ کر کرتے ہیں وہ بھی انسانوں کی خدمت کرتے ہیں, یہی ہمارا اور چرچ کا مقصد, اور آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں اس سے بھی مقصد انسانیت کا اور باشندگان ملک کی خدمت ہے, اس لیے بہت خوشی کے ساتھ ہم اپنی جگہ آپ کو پیش کرتے ہیں, موسٹ ویلکم. میں تو ہر واقعے کے پیچھے کچھ ڈیوائن اشاروں کو دیکھتا ہوں. کوئی واقعہ مجھے تو یقین ہے کہ اتفاق نہیں ہوتا, ایک ہندو, ایک مسلم, ایک کرسچن, ان تینوں کے باہمی تعاون سے, میوچول کوآپریشن سے ایک ریسرچ سینٹر کا آغاز ہوا, اور گویا آئیڈیا آف انڈیا ہمارے ملک کی جو خصوصیت ہے اس پر ایک اور اسٹیمپ لگ گئی, ایک اور مہر ہو لگ گئی, اور اسی اتحاد کا جو علم اور سائنس کی بنیاد پر ملک کے شہریوں اور انسانیت کی خدمت کی نیت سے وجود میں آیا, پہلے ہی دن اس کا یہ نتیجہ نکلا کہ کل یا دو تین دن پہلے اس منزل تک ہمارے ملک کے سائنسداں پہنچے. کاش کے اس موقع پر ملک کے وزیر اعظم نے جو خطاب کیا تھا اس خطاب میں وہ اس کو یاد دلا دی, مگر خدا ہم سب کو اس بیماری سے بچائے کہ جو اگر کسی کو لگ جاتی ہے تو وہ اپنے سوا کسی اور کا وہ نہ دیکھتا ہے, نہ سنتا ہے, نہ پڑھتا ہے, نہ تذکرہ کرتا ہے, نہ تذکرہ سننا پسند. یہ بہت ہی انسانی اخلاق کی گراوٹ کی دلیل, یہ انسان اپنے سوا کسی کو دیکھتا ہی نہیں. میں تو دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو اس بیماری سے بالکل محفوظ. اب ذرا دو باتیں جو میں کہنا چاہتا ہوں, خدا کرے کہ میں سمیٹ کر ان باتوں کو کہہ سکوں اور وہ باتیں پوری وضاحت کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں. جب پہلی بار
انسان کے قدم چاند تک پہنچے تھے تو وہ جو چاند کے مسافر وہاں کے خاک پتھر کی جو سوغات لائے تھے اس کی جانچ پڑتال کے بعد سائنسدان اس نتیجے پر پہنچے کہ انہوں نے اب تک جو چاند کے بارے میں نظریہ قائم کر رکھا تھا کہ یہ وہ ٹکڑا ہے جو زمین سے ٹوٹ کر کسی وقت الگ ہو گیا تھا. ذرا غور سے سنی, ہمارے سائنس کے اسٹوڈینٹس وہ ہمارے مدرسے کے ہوں یا کہیں کے ہوں, پلیز لسن ٹو می کیئرفل. یہ سمجھا جاتا تھا, پڑھایا جاتا تھا, سائنس کی تھیوری بتائی جاتی تھی کہ چاند جو ہے یہ زمین ہی کا ایک ٹکڑا ہے جو کسی وقت ٹوٹ کر الگ ہو گیا. اب جب وہ چاند کی سرفیس سے جو چیزیں لے کر آئے اس کو انہوں نے یہاں جو ریسرچ کیا اس پر, تو پتا چلا کہ وہاں کی چٹانوں کے نمونوں میں یہاں کی چٹانوں سے کوئی مشابہت ہی نہیں, وہ ٹوٹلی الگ ایک آئٹم ہے. اب یہ جو سائنسدانوں کے نظریات رہے ہیں ہماری اس یونیورس اور اس کائنات کے مختلف اجزاء کے بارے میں کہ وہ کیسے وجود میں آئے اور وجود میں آنے کے بعد موجودہ حالت تک وہ کیسے پہنچے, جیسے مثال کے طور پر یہ نظریہ کہ چاند زمین ہی سے ٹوٹ کر الگ ہو جانے والا ایک ٹکڑا ہے, یہ بالکل صرف ایک گیس پر مبنی تھا جس کو ہم لوگ اپنی علمی زبان میں ظن و تخمین کہتے ہیں, بس گمان. اور میں آپ کو بتاؤں کہ سائنس کی جو تھیوریز اور نظریات ہیں وہ زیادہ تر ان کا حال یہ ہے کہ وہ گمان کی بنیاد پر ہیں, مفروضوں کی بنیاد پر ہیں. ضروری نہیں ہے کہ وہ سب غلط ہوں, لیکن میں ان کو غلط نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کا جو سورس ہے وہ کیا ہے, وہ اسپیکولیشن ہے, اندازہ ہے. اب میں اپنے طلبہ کے لیے خاص طور پر, اور میں چاہتا ہوں کہ اس میں ہمارے طلبہ اور طالبات زیادہ سے زیادہ اسی طرح میری اس گفتگو کو سنیں, اور آپ سے میں کہتا ہوں کہ آپ مسلم اسٹوڈنٹس جو ہیں لڑکے اور لڑکیاں, آپ کوشش کریں کہ آپ اپنے گھر میں اپنے نان مسلم دوستوں کو بلائیں, چائے پر بلائیں, لنچ یا ڈنر پر بلائیں, اور ان کو آپ میری گفتگو دکھائیں, بہت ہی فرینڈلی ماحول, کیونکہ سائنس ہم کو غلامی سے آزاد کرتی ہے, ہم کو ایک تحقیق کا مزاج دیتی ہے, ریسرچ. اب ذرا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس یونیورس کے بارے میں جو سائنس کے نظریات ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اصل میں اس یونیورس کا جو ابتدائی مادہ تھا جہاں سے شروعات ہوئی اس کی, وہ اصل میں خاص قسم کی شعائیں تھیں جو اپنے آپ فضا میں گھوم رہی تھی, وہ بس موو کر رہی تھی ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. پھر کچھ مدت کے بعد خود بخود, پلیز انڈر لائن اٹ, خود بخود وہ شعائیں آپس میں ان کے اندر گرہیں گرا پڑ گئی جگہ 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 جگہ, اور ان گرا پڑنے کے نتیجے میں نیگیٹو اور پازیٹو قسم کے جو یونٹس تھے وہ, یعنی وہ گرہیں جو تھیں وہ یونٹس کی شکل میں بنتی چلی گئیں,
और उन्हीं को इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन कहा जाता है। अब ये जो यूनिट्स थी इलेक्ट्रॉनिक बर्की अहाद जिसको हम लोग अपनी उर्दू की जबान में कहा करते हैं, ये जो ग्रहों की शक्ल में इख्तियार किया इन्होंने और ये इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बन गई, तो उनकी तादाद जो थी वो तरतीब के लिहाज से 94 बताई जाती थी। शायद साइंस के स्टूडेंट्स इस बात को रिकॉल करें। और फिर उनमें से हर नमूने के जो सालिमात थे आपस में केमिकल जो अनासर हुआ करते हैं उनके जर्रात बन गए। अब देखिए ये सब इसके लिए आपको दलील नहीं मांग सकते, कुछ नहीं पूछेंगे कि भाई वो जर्रात कब बने, किसने देखा उन जर्रात को बनते हुए, कौन आई विटनेस है। अब ये जर्रात शुरू में धुएं या गैस के बहुत बड़े घूमते हुए बादल की शक्ल में थे। ये बादल चूंकि इतना बड़ा था तो उसकी अंदरूनी कशिश जो थी उसे वो यकजा इंटैक्ट नहीं रख सकती, इसलिए वो मुख्तलिफ टुकड़ों में बट गए वो बादल वो गैस, और हर टुकड़ा अपने मेहमर के इर्द गिर्द में घूमने लगा। और फिर हर टुकड़े की जिसे साइंस की जबान में वो लोग शायद निबुला कहते हैं, तो वो निबुला की शक्ल गोल थी और उसकी जो हरकत थी उसकी रफ्तार भी ज्यादा तेज नहीं थी, लेकिन अंदरूनी तौर पर उसके अज्जा अपना एक बहुत जबरदस्त टेम्परेचर रखते और बहुत दर्जे बुलंद दर्जे हरारत की वजह से नहायत जोर शोर के साथ एक गैर मुनज्जम हरकत एक अनऑर्गेनाइज मूवमेंट उनके अंदर था, जिसकी वजह से रोशनी और हरारत निकलकर फिजा में फैल रही, रोशनी भी फैल रही थी और गर्मी भी फैल रही। अब रोशनी और गर्मी के फैलने की वजह से उन अज्जा में एक सुकड़ाव पैदा हुआ, श्रिंक होने लगे और वे एक दूसरे से करीब तर होने लगे, डिस्टेंस कम होने लगा। मैं फिर आपको याद दिलाऊं ये जो सब है ये इसका कोई भी हवाला नहीं है, कैसे आपको पता चलेगा। उन्होंने कैलकुलेट किया स्पेकुलेट किया कि ऐसा हुआ होगा और होगा के बाद कुछ देर के बाद वो होगा खत्म हो गया और ऐसा हुआ, और हर शख्स बिल्कुल इस पर ईमान लाने लगा और ईमान वाले बन गए। और फिर इस फूट में वो जो गर्दिश के नतीजे में हो रही थी बहुत तेज मूवमेंट था, उस टूट-फूट ने निबुला के सितारों के एक सिलसिले को जन्म दे दिया। और फिर ये कहा गया कि हमारा ये सूरज इसी निबुला से निकला हुआ एक सितारा है। फिर जो निजाम शमसी जिसे हम कहते हैं, सूरज का पूरा परिवार उसका कुंभा कबीला वो कैसे वजूद में आया। कहते हैं कि किसी वक्त सूरज के पास से एक और बड़े सितारे का गुजर हुआ जिसकी ग्रेविटी की ताकत की वजह से सूरज के मादे के बड़े बड़े गोले टूट कर उससे अलग हो गए, सूरज से अलग हो गए। और यही सूरज से अलग होने वाले गोले वो सब प्लैनेट्स हैं जो अलग अलग आज मौजूद नजर आते हैं। अब इन प्लैनेट्स में से कुछ इतने छोटे थे कि वो आसानी से ठंडे हो गए और फिर सयाल मादे की शक्ल इख्तियार करके यानी एक फ्लोटिंग एक लिक्विड बाद में वो ठोस होते चले गए। सूरज के इसी किस्म के छोटे से प्लैनेट्स या सैयारों में से जो सूरज के अंदर से निकली कहते हैं कि हमारी जमीन भी है। अब कभी कभी ऐसा होता है कि ऐसे सैयारे जब तैयार हालत में पहुंच जाते हैं लिक्विड हालत में
تو ان کا کوئی ٹکڑا الگ ہو جاتا ہے اور پھر وہ سیارے کے چاند کی شکل میں اس کے دیگر گھومنے لگتا ہے. لہذا یہ جو چاند ہے یہ بھی سائنس کہتی تھی کہ ہماری زمین کا یہ چاند بھی زمین سے ہی الگ ہوا تھا. اب یہ سائنسدانوں کے وہ نظریات ہیں جو میں آپ کو مختصراً سمیٹ کر بیان کرنے کی میں نے کوشش کی. اب میں ایک بات کہتا ہوں, میں پھر پوچھتا ہوں, اگر آپ پوچھیں کہ بھائی اس پوری انفارمیشن کا سورس کیا ہے تو جواب ملے گا کہ بھائی یہ تو ہم نے حساب لگا کر اندازہ لگایا ہے, اس کے آگے ہمارے پاس کوئی سورس نہیں ہے. چنانچہ جب خود انسان چاند پہ پہنچا, اب آپ غور کیجئے میں کیا کہنے جاتا ہوں, جب پتا چلا کہ یہ ساری باتیں جو اب تک ہم کہہ رہے تھے یہ ایبسولوٹلی غلط, بالکل غلط, کیونکہ جب جا کر دیکھا تو پتا چلا کہ یہ معاملہ بالکل کچھ اور ہے جو اب تک ہم سوچ رہے تھے, پڑھ رہے تھے, پڑھا رہے تھے. اب آپ یہ سوچئے کہ جن پلینٹس کی زمین سے دوری چاند کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے, ان پلینٹس کے بارے میں جو اب تک ہمارے تصورات تھے, ان باتوں کی روشنی میں جو میں نے ابھی شروع میں بیان کی, وہ کتنے غلط ہوئے. چاند تک تو ہم نے پہنچنا شروع کر دیا, وہاں جا کر خلائی کھل گئی کہ جو کچھ اب تک ہم کہتے تھے وہ غلط تھا. اب جو کچھ بھی ان موجودات کے بارے میں ہم کو پڑھایا جا رہا ہے, جو ہم پڑھ رہے ہیں اور جو تم مان رہے ہیں, وہ ان کی حقیقت کیا وہی ہے جو ہم کو اب تک بتائی گئی؟ اس کا جواب ہے ایبسولوٹلی نوٹ, بالکل غلط. کنکے کی چوٹ پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ غلط, اور یہ سائنٹیفک ریسرچ کی روشنی میں ہم کہہ رہے ہیں. انہیں سائنسدانوں نے یہ سب حقیقتیں کھولی جو خود پہنچے چاند پر. اب سوال اس کا نہیں ہے کہ کوئی نظریہ پچھلا غلط ثابت ہو, میں یہ آج کا میرا موضوع نہیں. کسی نظریے کے غلط ثابت ہونے پر ہم خوش ہو جائیں یہ بالکل ہماری بات کا مقصد نہیں, مقصد کچھ اور ہے. مقصد یہ ہے کہ آخر یہ اب تک جو ان چیزوں پر یقین تھا ان کی بنیاد پر کیا بنیاد تھی ان باتوں کی, یہ بہت زمانے سے ہم ان نظریات پر یقین رکھتے تھے, آخر کون سی چیز ہے جو اس یقین اور اعتماد کی بنیاد بننے کی صلاحیت رکھتی ہے؟ مگر اس سب کے باوجود آج کا انسان, پڑھا لکھا انسان, جس قدر اطمینان کے ساتھ, دل کے اطمینان کے ساتھ ان ساری خیالی قسم کی نظریات پر ایمان رکھتا ہے اور ان کو حقیقتوں کی کتنی سچی اور واقعی تشریح سمجھتا ہے, جس قدر بھروسے کے ساتھ انسان اس بات کا قائل رہا ایک لمبے زمانے تک کہ ہم بھی زمین پر بستے ہیں, اسی سے الگ ہو جانے والا ایک ٹکڑا یہ چاند, اور کس زمین کس بھروسے کے ساتھ آج بھی اس بات کے ہم قائل ہیں کہ یہ زمین سورج سے ٹوٹا ہوا ایک گولا ہے, چاند زمین سے ٹوٹا ہوا ایک گولا تھا یا ہے, یہ ہم سمجھتے ہیں. اور یہ دل اس میں ٹوٹ گیا, یہ غلط ثابت ہو, لیکن ابھی بھی ہم یہی سمجھ رہے ہیں کہ زمین سورج سے ٹوٹا ہوا ایک ٹکڑا ہے, ایک گولا ہے.
سائنسدان یہ کبھی نہیں کہتے ہیں کہ جو کچھ ہم اب کہہ رہے ہیں یہ حرف آخر ہے. یہ میں بہت واضح کر دوں, جو واقعی سائنسدان ہیں وہ یہ نہیں کہتے. لیکن اب آپ سوچیے ذرا کہ جو اصل بات میں کہنا چاہتا ہوں, یہ وہ خبریں ہیں جو کائنات کے بارے میں سائنسدانوں نے ہم کو دی اسپیکولیشن کی بنیاد, گمان کی بنیاد, کچھ مفروضہ قسم کے نظریات کی بنیاد, اور ہم اس پر ایمان لے آئے. اب آئیے اس کائنات کے بارے میں, اس یونیورس کے بارے میں کچھ خبریں ہمیں ان شخصیتوں نے دی ہیں جنہیں پیغمبر کہا جاتا ہے, جنہیں نبی و رسول کہا جاتا ہے. اب یہ وہ لوگ ہیں کہ کوئی بھی شخص جو ایمانداری کے ساتھ تاریخ کا مطالعہ کرے گا وہ ذرا بھی شک نہیں کرے گا کہ یہ لوگ پوری زندگی ہمیشہ سچ بولتے تھے اور صرف تک کبھی انہوں نے غلط جھوٹ نہیں کہا. ان کے نبی اور رسول کی حیثیت سے ان کو ماننے والے تو مانتے ہی تھے کہ یہ سچے لوگ ہیں, ان کو نبی اور رسول کی حیثیت سے نہ ماننے والے بھی کبھی زندگی میں ان کے اوپر جھوٹ بولنے کا الزام نہیں لگا. ان کی تو ساری زندگی اسی کوشش اور جد و جہد اور اسٹرگل میں گزری کہ لوگ جھوٹ چھوڑ دیں اور سچے بنیں. کسی قسم کا جھوٹ کسی انسان کی زندگی میں داخل نہ رہے, یہ ان کی زندگی کا مقصد, ان کے مشن کا خلاصہ تھا. اب یہ لوگ جو اتنے اوتھینٹک تھے, اتنے ریلائبل, اتنے معتبر, دوست و دشمن سب کے نزدیک اس قدر سچے, وہ حضرات اس کائنات کی شروعات اور اس کے اینڈ, اس کے انجام اور درمیانی زمانوں سے متعلق وہ کچھ باتیں لوگوں کو بہت ہی یقین کے ساتھ, قطعیت کے ساتھ بتاتے تھے. اور اس عظیم مالک کی طرف سے بتاتے تھے جس کے بھیجے ہوئے تھے وہ, جس کے نام کی طرف وہ بلاتے تھے, اور اسی کے نام کے حوالے سے لوگوں سے کہتے تھے کہ سچائی اختیار کرو, سچے بنو اور سچائی کو قبول کرو. کیا ایسے لوگوں کے بارے میں آگے تصور کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس کائنات کے مالک کی طرف کوئی ایسی بات منسوخ کر دیں گے جو بات سچی نہیں ہوگی, جھوٹی ہوگی؟ ان کی تو وہ لوگ جن کو انہوں نے تربیت دی اپنے اپنے زمانے میں, وہ لوگ بھی ایسے تھے کہ جب خدا کی کسی کتاب کا, خدا کی کتاب کی کسی آیت کا مطلب ان سے پوچھا جاتا تو وہ تو یہ کہہ کر معذرت کر دیتے تھے کہ اگر میں اللہ کی کتاب کے بارے میں کوئی ایسی بات کہوں جس کے بارے میں میں یقین کے ساتھ نہیں جانتا تو کس آسمان کے نیچے اور کس زمین کے اوپر مجھے ٹھکانہ ملے گا. اب یہ وہ لوگ ہیں انبیاء علیہ السلام, اللہ کے رسول, میسنجرز, پروفیٹس, گاڈ. ان کی بات زیادہ یقین کے لائق ہے یا صرف مفروضوں اور اسپیکولیشن کی بنیاد پر جو باتیں سائنسداں بتاتے رہے ان کی باتیں زیادہ یقین کے ساتھ
قبول کرنے کے لائق ہیں؟ یہ ہے وہ سوال جو میں آپ کے سامنے آئی. میں بالکل آپ کو اس بات کا اختیار دیتا ہوں. آپ پہلے جن نبیوں رسولوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں ان کے بارے میں آپ ذرا خود کراس چیک کریں, خود چیک کریں, خود کنفرم کریں کیا واقعی وہ لوگ اتنے سچے تھے جتنا یہ کہنے والا کہہ رہا. اور اگر آپ اس نتیجے پر پہنچیں کہ ہاں واقعی وہ سچے تھے تو پھر پلیز میری اس بات پر غور کیجیے. کہ اگر انہوں نے اس کائنات کے بارے میں, اس کی ابتدا کے بارے میں, اس کے انتہا کے بارے میں, اینڈ آف دا ٹائم کے بارے میں, اس دنیاوی زندگی کے اختتام کے بارے میں, اس کے بعد آنے والی آخرت کے بارے میں, اس کائنات کو پیدا کرنے والے اور بنانے والے اس عظیم رب کے بارے میں جو کچھ بتایا ہے, کیا وہ اس لائق نہیں ہے کہ آپ اس پر غور کریں؟ کیا وہ اس لائق نہیں ہے کہ آپ اس کو سیریسلی لیں؟ کیسی عجیب سی بات ہے کہ ان حضرات کی باتوں پر تو دھیان نہ دیا جائے اور محض خیالی باتوں پر پورے علم کی, عقیدے کی, پوری شخصیت کی ایک عمارت کھڑی کر دی. جتنا یقینی وہ علم ہے جو نبیوں کے ذریعے ملا, رسول و پیغمبروں کے ذریعے ملا, اس کے مقابلے میں وہ علم جو یقینی تو کیا محض گمان کی بنیاد, مفروضوں کی بنیاد, اور ہر کچھ مدت کے بعد پچھلا مفروضہ غلط ثابت ہوتے ہوئے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. تو خود فیصلہ کرنا چاہیے ہمیں اور آپ کو کہ ان دونوں قسم کے علوم میں کس پر زیادہ توجہ اور یقین دینے کی ضرورت, یقین کرنے کی ضرورت. ایک بہت بڑا پیغام ان سائنٹیفک تحقیقات کے نتیجے میں یہ سامنے آ رہا ہے کہ یہ چاند ستارے یہ ہمارے دیوی دیوتا نہیں ہیں, یہ پوجنے کے لائق ہستیاں نہیں ہیں. ہمارے آپ سوچیں ذرا کہ سائنٹیفک ریسرچ ہر کچھ دن کے بعد کوئی ایسی دلیلیں لے کر آ رہا ہے جس سے یہ مورتی پوجا, دیویوں اور دیوتاؤں کے تصور, یہ بالکل چکنا چور ہو رہا ہے. توحید ثابت ہو رہی ہے انسان کی تحقیقات, اور شرک بالکل مشرکانہ قسم کے تصورات اس یونیورس کے بارے میں. کیا ہماری قوم کے لوگ اس پر غور نہیں کریں گے؟ ہمارے اگر باپ دادا ان کے سامنے یہ حقیقتیں اس وقت تک نہیں آ پائیں, علم کی اتنی ترقی نہیں ہوئی تھی, سائنس کی اتنی ترقی نہیں ہوئی تھی, تو وہ سنی سنائی جو باتیں پوروجوں سے پرکھوں سے چلی آ رہی تھیں کہ سورج بھی دیوتا ہیں اور بڑے دیوتا ہیں اور چاند چندرما بھی دیوتا ہیں اور پھر گنگا بھی دیوی ہے اور جمنا بھی دیوی ہے اور یہ بھی ہے اور وہ بھی ہے, اور تو یہ وہ لوگ کرتے تھے بےچارے, ٹھیک ہے ہم ان کے لیے ایکسکلوز ڈھونڈتے ہیں, لیکن اب تو سائنس کی تحقیقات بہت آگے بڑھی.
میں نے ایک آیت پڑھی تھی, اب آپ دھیان میں اس آیت کی طرف لاتا ہوں. میں نے قرآن مجید کی سورہ فصلت کی غالباً یہ آیت ہے, اس کو پڑھا تھا, تو من آیاتہ اللیل والنہار والشمس والقمر. اس ایک مالک کی نشانیوں میں سے, اس کی دلیلوں میں سے رات اور دن ہے اور سورج اور چاند. رات اور دن کے تعلق سورج اور چاند سے کیا ہے وہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. اگر یہ سورج کا نظام نہ ہوتا تو نہ دن ہوتا نہ رات ہوتا, یا تو دن ہی دن رہتا یا رات ہی رات ہوتا. لیکن اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو کا نظام بنایا. کس نے بنایا؟ یہ خود بخود ہو رہا تھا, یہ مخصوص دائرے میں وہ گردش کر, ایک آربٹ میں ان کا جس طرح کا سفر جاری ہے, اس سفر کے نتیجے میں جس طرح دن آتا ہے پھر دن جاتا ہے, رات آتی ہے پھر رات جاتی ہے پھر دن آتا ہے, یہ کس نے اتنا سوفسٹیکیٹڈ پروگرامنگ کی ہے؟ خود بخود ہو گیا. یعنی سچی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک کے جو جن سائنسدانوں نے محنت کر کے یہ قدم اٹھایا ہے, میں ان کا بہت ہی اپریشیٹ کرتے ہوئے ان کی کوششوں کو, اس کے حوالے سے ان کے حوالے سے اپنی قوم کے نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں, وہ ذرا ری وزٹ کریں, ریوائز کریں, ذرا ری وزٹ کریں. ذرا آپ اگر سائنٹیفک اپروچ آپ کے اندر آ گئی ہے تو آپ برائنلی کسی چیز کو فالو مت کریں. یہ پڑھے لکھے انسانوں کو زیب نہیں دیتے. آپ غور کریں, کسی کو برا بلا نہ کہیں لیکن خود غور کریں. یعنی یہ جو ایک کے بعد ایک سائنٹیفک ریسرچ کے نتیجے میں ہمارے قدم آگے بڑھ رہے ہیں, ہماری نالج بڑھ رہی ہے, یہ گویا اس حقیقت کو قبول کرنے کے لیے ہم پر, یعنی ہمارے سامنے بالکل واضح بات ہے کہ بھائی کچھ باتوں پر غور کرو. چاہے یہ سارا نظام خود بخود چل رہا ہے یا یہ سب کے سب خود دیوی دیوتا ہیں, چاند بھی اور سورج بھی, وہی تمہارے ہاتھ میں نہیں پڑی کہ بھائی یہ سورج اور چاند خدا یہ کہتا ہے قرآن میں, وہ نبی یا امی جو اپنا نام لکھا ہوا نہیں پڑھ سکتا تھا, لکھنا تو دور کی بات, وہ یہ باتیں کہہ رہا ہے کہ یہ جو سورج اور چاند ہیں وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ بتا رہا ہے, وہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ سورج اور چاند دیوی دیوتا نہیں ہے. یہ بڑے اس ایک اکیلے مالک کی نشانیاں ہیں, اور اسی لیے کہہ رہا ہے لا تسجدوا للشمس ولا للقمر, بھائی سورج کے سامنے سجدے مت کرو, چاند کی بندگی اور عبادت اور پاسنا اور بھکتی مت کرو, چاند کے سامنے سجدے مت کرو, بلکہ وسجدوا للہ الذی خلقہم, اس ہستی کے سامنے سجدے کرو جس نے ان کو پیدا کیا. یہ کتنی لاجیکل بات, یہ بات کی خود بخود خود بخود بنتے چلے گئے بنتے چلے گئے. یہ کسی ایسی ہستی نے ہم کو نہیں بتائی ہے جس کی کسی بات کو جھٹلانا ممکن نہیں, یہ ہمارے اسپیکولیشن. اور ایک طرف وہ بات ہے جو ایسی لوگوں نے بتائی ہے اور مسلسل بتائی ہے پوری انسانی ہسٹری میں, جن کے دامن پر جھوٹ کا ایک بھی دھبا نہیں,
اور ہم غور نہیں کرتے، ہم سوچتے نہیں اس بات کو کہ بھائی اس پر ذرا غور کرنا چاہیے. جو مسلمان ان باتوں کو جانتے ہیں مانتے ہیں وہ بھی اپنے نان مسلم فرینڈس سے بہت ہی دوستانہ انداز سے موضوعات کو گفتگو کرتے ہیں. بھائی اکیڈمک دنیا میں تو ڈسکشن فری ہوتا ہے، فریڈم آف ایکسپریشن ہوتا ہے، کیا آپس میں ہم دوستانہ طور پر کوئی بات نہیں کر سکتے؟ کسی تھیوری پر ہم غور نہیں کر سکتے آپس میں بیٹھ کر؟ ہم اتنے بیکورڈ لوگ ہیں، کسی ڈیولپ قوم کا یہ مزاج نہیں ہوتا. ترقی یافتہ قوم کے اندر تو ایک گھر میں کئی نظریات کے لوگ ہوتے ہیں. تو ایک تو میں اس واقعے کے پس منظر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک بار پھر چشمدید گواہوں کے ذریعے سے، آئی وٹنسز کے ذریعے سے یہ ثابت ہو گیا کہ چاند دیوتا نہیں ہے، کوئی پلانٹ دیوتا نہیں ہے، سورج دیوتا نہیں ہے، دھرتی ماں دیوی نہیں ہے. یہ ہے ایک پہلو اس واقعے، یہ ہے پہلو اس مالک کی ہستی پر غور کرنے کا کہ جس نے انسان کو اتنی عقل دی، اتنا علم دیا، ایسا دماغ دیا، ایسی صلاحیت دی کہ وہ کس طرح اب اس وقت گویا اسپیس میں آگے بڑھتا چلا جا رہا. ایک پہلو تو یہ ہے، مجھے اس پہلو پر اور بھی بہت کچھ کہنے کا دل چاہ رہا ہے مگر میری صحت اجازت نہیں دے رہی. دوسری بات میں جو اس سے توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ترقی، کیا اس بات کو ترقی کہا جا سکتا ہے کہ دنیا کے کسی ملک میں سائنٹیفک تحقیقات کو اس درجے پر پہنچ جائیں کہ وہ چاند پر اترنے لگے، ان کے بھیجے ہوئے جہاز چاند پر اترنے لگے، اور چاند اس مرتبہ تو چاند کے جس ساؤتھ بلاک میں اس وقت ہمارا یہ چندریان 3 اترا ہے اس پر تو ابھی تک امریکہ، رشیا وغیرہ کی بھی خلائی جہاز نہیں اتر، بالکل بگ اچیومنٹ. ہم کھلے دل سے اس کو اپلوڈ کرتے ہیں اور وہ سارے اسرو کی ٹیم بہت مبارکباد. لیکن ہم ایک طرف تو اس اتنی ترقی کر رہے ہیں، دوسری طرف حالت یہ ہے کہ زمین پر چلنا ہمیں نہیں. کروڑوں لوگ ملک میں بھوک سے مر رہے ہیں، پینے کا پانی نہیں مل رہا، مزدوری نہیں مل رہی، کام نہیں مل رہا، بے روزگاری پھیل رہی، مہنگائی پھیل رہی، بھائی بھائی کا دشمن، پڑوسی پڑوسی کا دشمن، عورتوں اور لڑکیوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں، جانور سے زیادہ درندہ بن گیا ہے انسان، اب باپ اپنی بیٹی کے ساتھ ریپ کر رہا ہے، کسی لڑکی کا سرکشت گھر سے جانا اور سرکشت واپس آنا مشکل ہو گیا. جھوٹ کس قدر عام، رشوت کے بغیر آپ کا چھوٹے سے چھوٹا کام نہیں ہوتا. جھوٹی گواہیاں، عدالتوں کی طرف سے ناانصافیاں، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، کسی سوسائٹی میں اخلاق کا تو یہ حال، لا اینڈ آرڈر کا یہ حال، جو غریب اور امیر کے درمیان کی کھائی ہے وہ روز بڑھتی چلی،
ملک کے کروڑوں انسانوں کی گاڑھے پسینے کی کمائی بہانوں بہانوں سے دو تین دوستوں کو دے دی جائے اور ان کے بلینز کے قرضے معاف کر دیے. اور کسانوں کو اپنی غلے کے دام نہ ملے. یہ جو ترقی کا یہ طریقہ ہے کہ ایک اعتبار سے ہمارا دیش بہت آگے بڑھا اور دوسرے پہلوؤں سے ہمارا دیش خود جو انڈیکس ہے جو دنیا کے مختلف پہلوؤں سے جو انڈیکس بنتے ہیں اس میں لا اینڈ آرڈر کے اعتبار سے امن عامہ کے اعتبار سے ہمارا ملک بالکل آخری قسم کی پائدان انصاف کے اعتبار سے امن کے اعتبار سے بھائی چارے کے اعتبار سے بہت بری حالت ہے ہمارے ملک دکھ کے ساتھ ہمارا ہی ملک ہے. اگر میں یہ باتیں کہہ رہا ہوں تو میں گویا یوں کہہ رہا ہوں کہ میں اپنے گھر کے اندر کی خرابیوں کو آپ کے سامنے رکھوں. تو بھائی یہ ترقی بڑی ڈسبیلنس آپ کے بدن کا میرے بدن کا ایک حصہ بہت موٹا ہو جائے باقی حصے بالکل دبلے ہوں ریلیٹیولی اس کو صحت نہیں کہیں گے اس کو تندرستی نہیں کہیں گے. ایک ملک کا ایک پہلو طاقتور ہو جائے دوسرے پہلو بہت کمزور ہو جائے اس کو ترقی نہیں کہیں گے. ہر پہلو سے ترقی ہونی چاہیے اور واقعی ہمارے ملک کے اندر یہ صلاحیت ہے. میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اسپرچل ترقی کی بھی صلاحیت ہے اور ہمارے ملک میں سائنٹیفک ترقی کی بھی صلاحیت. بہت سے ملک وہ ہوتے ہیں جن میں سائنٹیفک ترقی کی صلاحیت تو ہے لیکن اسپرچل ترقی کی صلاحیت نہیں ہے اور بہت سے ملک وہ ہوتے ہیں جن میں اسپرچل ترقی کی صلاحیت تو ہے مگر سائنٹیفک ترقی کی صلاحیت نہیں. ہمارے ملک میں دونوں صلاحیتیں ہیں. کاش کہ ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ ہے کاش کہ وہ ایمانداری کے ساتھ اس ملک کو ایسی ترقی کے راستے پر ڈالے جس سے دونوں پہلو سے ہر انڈین سٹیزن ہر بھارتیہ ناگرک کو آگے بڑھے اس کے اخلاق اچھے ہوں اس کے کیریکٹر اچھا ہو سیوا کی بھاونا اس کے اندر جاگے خدمت کا جذبہ آگے بڑھے اس میں جلسی نہ ہو جھوٹ نہ ہو رشوت نہ ہو دھوکہ نہ ہو فریب نہ ہو خود غرضی ہو سیلفشنس نہ ہو. ہمارے ملک کی جو آزادی کی لڑائی کو لیڈ کرنے والے لوگ وہ وہی تھے جن میں اسپرچل بھی تھی اور ان کے اندر وزڈم اور سائنٹیفک مائنڈ سیٹ بھی تھی. لیکن بہت جلدی ہمارا ملک اس سطح کی لیڈرشپ سے محروم ہوتا چلا گیا. میں کسی پر تنقید کرنے نہیں بیٹھا ہوں میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ کہ کسی دوسرے کو صرف بلیم کرنے سے کام نہیں چلے گا. آئیے کوشش کیجئے ہمت کیجئے کہ آپ اس کمی کو دور کرنے میں کچھ حصہ لیں. آپ اپنے کیریکٹر کو اپنے اخلاق کو اپنی روحانی قدروں کو بھی امپروو کریں اور اپنی سائنٹیفک نالج کو اور اپروچ کو اور مائنڈ سیٹ کو بھی پختہ کریں. قرآن مجید نے کیا بہترین انسان کی تعریف کی ہے کہا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر بہت پیسفلی نرمی کے ساتھ چلتے ہیں. اب ہواؤں میں اڑنا اور خراؤں میں تیرنا اور چاند پر اترنا آسان ہو تو زمین پر چلنا نہ آتا ہے. اب ٹرین میں ڈھونڈ ڈھونڈ کر داڑھی اور ٹوپی دیکھ کر گولیاں چلائی جا رہی ہیں
برقعہ دیکھ کر برقعہ کھینچا جا رہا ہے. کریکٹر والی لڑکی کو حجاب کرنے کی اجازت نہ دی جا رہی ہے. یہ تو کوئی ترقی نہیں. میں ہم تو نہیں مان سکتے کہ ہمارا دیش ترقی کر رہا ہے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک پہلو سے باڈی کا ایک آرگن بہت موٹا ہو گیا, باقی سب ٹوٹتے چلے جا رہے ہیں. تو آپ بھی میں بھی کوشش کروں, میں صرف سرکار سے نہیں کہہ رہا ہوں, میں پولیٹیکل پارٹیز سے یقیناً ان سے بھی کہہ رہا ہوں, رولنگ کلاس سے کہہ رہا ہوں, پولیٹیکل پارٹیز سے کہہ رہا ہوں, سوشل ایکٹیوسٹ لوگوں سے کہہ رہا ہوں, لیکن آپ نے یہ دیکھا اپنے آپ کو سب سے پہلے ایک مکمل انسان بنائی, اخلاق اور روحانیات, کیریکٹر اور اس کے ساتھ میں نالج, روشن خیالی. آپ اپنے آپ کو ذرا سا ری بلڈ کیجیے, اپنے کیریکٹر یا شخصیت کی کمیوں کو دور کیجیے, کمپریہنسیو اپروچ کے ساتھ اپنی شخصیت کو بنانے کا آغاز کیجیے, اور ایک دو تین چار پانچ آپس میں دوست لڑکے اور سہیلیاں یہ ذرا سا آپس میں دوسرے کے ساتھ کچھ ایسا ڈسکشنز کریں کہ ہم اس طرح آگے بڑھیں, اور پھر یہ بات دیے سے دیا جلتا چلا جائے, یہاں تک کہ ملک کی آبادی کی اکثریت وہ اس کے اندر ایک اچھی بیلنس اپروچ آ جائے. وہ جس چیز کو اس وقت ترقی سمجھ رہے ہیں اس کے بجائے وہ واقعی جو ترقی ہے اس کی طرف آگے بڑھے, اس ترقی کا جو معیار ہے اس کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرے. یہ ہے آج کا پیغام, اور یہ دو پہلو یاد رکھیے گا جن دو پہلوؤں کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے. ایک تو یہ کہ یہ جو چندریان 3 کا کامیاب سفر ہے اس پر دلی مبارکباد دیتے ہوئے میں اس طرف ضرور دھیان آکرشت اور توجہ مبذول کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک کے بعد ایک اس طرح کے سائنٹیفک قدم یہ ثابت کر رہے ہیں کہ چاند دیوتا نہیں ہے, سورج دیوتا نہیں ہے, زمین دھرتی ماں ضرور ہے لیکن وہ دیوی نہیں ہے. گنگا ایک خدا کا انعام ہے, دریا ہر دریا خدا کا انعام ہے, پانی کا ہر بوند خدا کی طرف سے انعام ہے. یہ چاند سورج کو انسان کی خدمت کے لیے بنائے گا. انسان بہت بڑا ہے, سب سے بڑا انسان ہے, اور اس انسان سے بڑا صرف اور صرف انسان اور کائنات کا پیدا کرنے والا وہ مالک ہے. اب اگر انسان کسی اور کے سامنے جھکتا ہے تو یہ ہوا کہ بڑا جو ہے وہ چھوٹے کے سامنے جھکتا ہے. یہ سب ہماری خدمت کے لیے ہمارے سیوک ہیں چاند اور سارے پلانٹ اور اس یونیورس کا برہمانڈ کا ایک ایک ذرہ یہ ہمارے لیے بنائے گا. تو اب یہ اس طرح کے اندھوشواس اور اس طرح کی چیزوں کو پڑھے لکھے لوگوں کو چھوڑنا چاہیے. اور اسی لیے میں دعوت دیتا ہوں آپ پلیز قرآن کو پڑھیں, آپ پلیز قرآن کو پڑھیں, دیکھیں کاش کے وہ مسلمان ملک جو اسلام کے نام پر بنائے گئے تھے کاش کے وہ دکھاتے دنیا کو. اب میں کیا کہوں ان کے بارے میں, پوری دنیا کے مسلمانوں کو شرمندہ کر رہے ہیں پاکستان کے لوگ, اسلام کو بدنام کرنے کا سبب بن رہے ہیں پاکستان کے. ایک موقع ملا تھا پاکستان والوں آپ کو, ایک موقع ملا تھا کہ آپ ایک رول ماڈل بنتے اور ایک پیش کرتے سامنے نمونہ. اسی کے لیے تو آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم کو الگ ملک چاہیے. یہ ہے وہ ملک جو اسلام کے نام پر آپ نے بنایا. ایک بھی مسلم ملک نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی, ہم کیا شکایت کریں دوسروں سے. مسلم ملکوں نے عیاشیاں کی, مسلم ملکوں نے وہ سب کیا ہے جو انہیں نہیں کرنا چاہیے اور وہ نہیں کیا ہے جو انہیں کرنا چاہیے. لیکن میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ سچائی
کسی حکومت اور ملک کی محتاج نہیں ہے، کیا پتہ اللہ تعالیٰ دوسری اور قوموں کو اس بات کا موقع دے دیں۔ سائنٹسٹ لوگوں نے میرے علم کے مطابق چندریان کے اترنے کے منظر جب دکھایا جا رہا تھا تو انہوں نے کوئی منتروں کا اچارن نہیں کیا، انہوں نے کوئی مذہبی رسم ادا نہیں کی، اور اس ٹیم میں مسلم سائنٹسٹ بھی تھے، اس ٹیم میں کرسچن سائنٹسٹ بھی تھے۔ اور ایک اور دکھ کے ساتھ میں ایک بات کہتا ہوں، مجھے یاد آ گئی کہ زیادہ تر سائنٹسٹ لوگ ساؤتھ انڈیا میں تھے، نارتھ انڈیا والے تو ابھی اسی میں لگے ہوئے ہیں کہ بھائی گوبر جو ہے اس کے بڑے فائدے ہیں، گائے کا پیشاب کیا کرو۔ کہاں ہے یہ نارتھ انڈیا والے کیا کر رہے ہیں سوائے لڑانے بھڑانے اور راجنیتی کرنے کے؟ اور ساؤتھ انڈینز جو ہیں وہ کس طرح ریسرچ میں لگے ہوئے ہیں؟ میں ساؤتھ انڈیا کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں کہ آپ مت چکر میں پڑیے گا اس گندی راجنیتی، آپ ترقی کے راستے پر آگے بڑھیے، آپ بزنس میں آگے بڑھیے، آپ ایجوکیشن میں آگے بڑھیے، آپ سائنٹیفک ریسرچ میں آگے بڑھیے، آپ بھائی چارے میں آگے بڑھیے، آپ آل راؤنڈ ہیومن ڈیولپمنٹ کے ہر انڈیکس میں آگے بڑھیے۔ پھر ایک وقت آئے گا کہ شاید پورے ملک کی قیادت آپ کے ہاتھ میں آئے۔ بس میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں اور پھر ایک بار آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کے میرے اس میری گفتگو کو خوب غور سے سنیے، بار بار سنیے، اور اپنے دوستوں کو، ہماری بچیاں، اپنی سہیلیوں کو انوائٹ کریں اور ان کے سامنے کہیں کہ ذرا سا ایک ویو پوائنٹ یہ بھی سنیے۔ صرف اتنا کہیں کہ ہم ایک بہت ہی کھلے ملک کے رہنے والے لوگ ہیں، آئیے اس کو بھی سنیں کہ چندریان کے بیک گراؤنڈ میں کیا کہا ہے کہنے والے نے، آئیے اس کو بھی سنیں، پورے دل کے ساتھ سنیں، غور کریں، اور جو بات ایسی لگے یہ ماننے کے لائق ہے، یہ دیکھے بغیر اس کا کہنے والا کون ہے اس کو مانیں۔ یہی پڑھے لکھے انسان کی زندگی اور اس کی عادت، اس کا کریکٹر یہ ہونا چاہیے۔ میں اس دعا پر اپنی گفتگو کو مکمل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا اور ہم سب کا مالک ہم سب کو سیدھا راستہ دکھا دے، اس صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرے جو علم کے مطابق ہے، جو عقل کے مطابق ہے، جو ہماری روحانی اور اسپرچل جو ہماری صلاحیت ہے اور ایبلٹی ہے اس کو بھی ڈیولپ کرے، اور اس راستے پر چلنے کے نتیجے میں ہمارا علم، ہماری عقل بھی ترقی کرے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، جزاکم اللہ، بارک اللہ فیکم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں، بہت ہی دل لگا کر دعائیں مانگی۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو حقیقی دعا نصیب۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نشهد ان لا اله الا انت، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، فلا تجعلنا من الخاسرين۔ اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها،
اللہ ہم آپ کے بندے اور آپ کی بندیاں آپ کے حضور میں حاضر ہیں آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ کہ آپ نے ہمیں ایمان والے گھر میں پیدا فرمایا ہمیں شرک اور کفر سے بچا لیا ہمیں توحید کی گواہی دینے والوں میں سے بنا دیا اور اللہ بہت کسی حد تک ٹوٹا پھوٹا دین کی فکر نصیب فرمائی مگر اللہ ہم اس غلطی کا اعتراف کرنا چاہتے ہیں کہ ان نعمتوں کی جو قدر ہونی چاہیے تھی اور ایک سچے ایمان و تقوی والا بننے کی جو کوشش ہمیں کرنی چاہیے تھی ہم اب تک وہ نہ کر سکے اے باری الہ معاف فرما دے معاف معاف فرما دے معاف فرما دے اے اللہ ہمیں توحید ہم کی امانت توحید کی حقیقت ہمارے سینوں پر کھول دی شرح صدر نصیب اور اے اللہ جو آپ اپنی نشانیوں پر سے پردے اٹھاتے چلے جا رہے ہیں آپ نے تو قرآن میں فرمایا تھا یخرج الخبأ تھا یہ جو چھپی ہوئی سچ حقیقتیں ہیں کائنات میں وہ ایک کے بعد ایک کر کے ہم وہ کھولتے چلے جائیں گے آپ نے صاف فرمایا تھا سنریکم آیاتنا فی الآفاق ہم تم کو اپنی نشانیاں دکھائیں گے وفی انفسکم اے اللہ آپ دکھاتے چلے جا رہے ہیں اپنی نشانیاں اے رب کریم ہم کو اور پوری مخلوق کو اے اللہ ان نشانیوں پر غور کر کے صحیح نتیجوں تک پہنچنے کی توفیق عطا صحیح نتیجوں تک پہنچنے کی توفیق عطا اے رب کریم اے اللہ وہ جو خیالات ہمارے ذہنوں میں پڑے ہوئے ہیں جن کی سائنس بھی تائید نہیں کرتی عقل تائید نہیں کرتی اے اللہ ان خیالات سے ہمیں چھٹکارا عطا فرما اور ہم کو صحیح سوچ نصیب فرما صحیح عقیدوں تک ہم کو پہنچا دیجئے صحیح یقین ہمارے دلوں میں جمع دیجئے اے اللہ یہ کیسے سوچتے ہیں ہم کہ یہ سب کچھ اتفاقاً ہو گیا خود بخود ہوتا چلا گیا ایک ماجد کی تیلی خود بخود نہیں بنتی اتنی بڑی کائنات اور اس کائنات کے اندر اتنے بڑے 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 اللہ وجود زمین سورج چاند ستارے اور نہ جانے کیا کیا اور خود ایک انسان کا جسم ہر چیز دلیل ہے کہ اللہ یہ کسی بہت بڑی عظیم الشان قدرت والے کی تخلیق ہے اسی کا شاہکار ہے اور اللہ وہ قدرت والا اور کوئی نہیں وحدہ لا شریک ہمارا رب ہے اے اللہ ہمیں اپنے رب سے مانوس کر دیں اے اللہ ہمیں اپنی ذات کی خشیت اور تعلق نصیب فرما انابت نصیب فرما یقین کامل نصیب فرما بندگی اور عبدیت نصیب فرما توکل نصیب فرما تقوی نصیب فرما گناہوں سے پاک صاف زندگی کی نعمت ہم کو عطا فرما اے رب کریم اے اللہ ایک ایک نوجوان کو اے رب کریم تمام نوجوانوں کو پوری نوجوان نسل کو ہمارے ملک کے ایک ایک شہری کو اے اللہ ہمارے تمام اداروں مدرسوں اسکولوں کالجوں یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے تمام طلبہ اور طالبات تمام بوائز اینڈ گرلز اور تمام اساتذہ معلمات اے اللہ سب کو صحیح راستے پر چلا دیجیے اے اللہ ملک میں امن اور انصاف کیسے قائم ہو اے اللہ ملک کو چلانے والوں کو صحیح راستہ دکھا دیجیے امن و انصاف کے قیام کی کوشش سچے دل سے کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما اے رب کریم اے اللہ اے رب العالمین ہمیں مفید علم عطا فرما اے اللہ ہمیں وہ دل عطا فرما جو آپ کی عظمتوں کے سامنے جھکا ہوا ہو آپ کی عظمتوں سے متاثر ہو آپ کی عظمتوں کی گواہی دینے والا ہو اے اللہ ہمیں علم نصیب فرما جو یقین تک پہنچائے
وہ علم جو شکوک و شبہات میں مبتلا کر دے، وہ علم نہیں ہے وہ جہالت ہے۔ اے اللہ ہم کو حقیقی علم عطا فرما، حقیقی علم حاصل کرنے کے لیے سچے علم والوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اے اللہ بہت آپ کی مخلوق پریشان ہے، اے اللہ بہت طرح طرح کی پریشانیوں اور آفتوں میں آپ کے بندے اور بندیاں مبتلا ہیں، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے دکھ درد کو دور فرما۔ اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، جو غربت کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ ان کو غربت کی اس مصیبت سے اے اللہ عافیت کے ساتھ چھٹکارا نصیب فرما۔ اے اللہ بابرکت روزی نصیب فرما، بابرکت مکان نصیب فرما، بابرکت سواری نصیب فرما، بابرکت زندگی نصیب فرما، بابرکت اولاد نصیب فرما، بابرکت پڑوسی نصیب فرما۔ اے رب کریم، اے اللہ، اے اللہ اپنے کرم سے پورے عالم میں بچنے والے تمام انسانوں کو اے اللہ اب صحیح راستے کو تلاش کرنے کی اور صحیح راستے کو پا کر اس پر چلنے کی اور جمنے کی توفیق عطا۔ اے اللہ جو مانگ رہا مانگا ہے وہ بھی عطا کر، جو نہیں مانگ پائے وہ بھی عطا کر، اے اللہ وہ بھی عطا کر دیجیے۔ اپنے محبوب اپنے در کی حاضری نصیب فرما، اپنے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرما۔ اے اللہ اس گنہگار خطا کار کو اے اللہ صحت کی نعمت بھی عطا فرما، اے اللہ بیماریوں سے شفا نصیب فرما، اے اللہ بیماریوں سے شفا نصیب فرما، اے اللہ علاج کو کامیاب فرما، علاج کے لیے جو سفر کر کے آنا ہوا اے اللہ اس علاج کو مفید بنا۔ اے اللہ شفا تو آپ کے ہاتھ میں ہے، علاج تو ایک سبب ہے اور آپ نے سبب کو اختیار کرنے کا حکم دیا ہے۔ اے رب کریم اپنے کرم سے علاج میں شفا کامل ڈال دیجیے، اے اللہ ضرورتوں کو پورا کر دیجیے، اے اللہ ضرورتوں کو پورا کر دیجیے۔ اپنے سوا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلے اس ذلت سے بچائے رکھیے گا، اس ذلت سے بچائے رکھیے گا۔ اے اللہ ہم سب کی طرف سے، ہمارے گھر والوں کی طرف سے، ہمارے اہل خانہ کی طرف سے، ہماری بیویوں بچوں اور بچیوں کی طرف سے، اے اللہ تمام اہل ایمان کی طرف سے سرور کائنات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں اے اللہ ہم سب کا شرمندگی بھرا سلام پہنچوا دی، درود پہنچوا دیجیے۔ اللہ درود لاکھوں درود و سلام ہو ان کی ذات پر، ان کے اہل بیت پر، صحابہ اور صحابیات پر، اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام نیک مردوں اور عورتوں پر۔ اے اللہ ہم کی پوری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔